جے یو آئی نے لانگ مارچ کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی، آج ہی سماعت کی استدعا۔ پاک پتن میں مخالفین نے دیرینہ دشمنی پر تین بھائیوں کو عدالت جاتے ہوئے قتل کر دیا۔ اور ٹی ٹوینٹی ورلڈ کپ میں نیدر لینڈز کی 118 رنز ہدف کے تعاقب میں زمبابوے کے خلاف بیٹنگ جاری۔